امیر المجاہدین شیخ الحدیث و تفسیر استاد الاساتذہ حضرت علامہ مولانا خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ 3 ربیع الاول 1386 ہجری بمطابق 22 جون 1966 کو نکا توت ضلع اٹک میں ایک عاشق رسول حاجی لال خان صاحب کے ہاں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم اپنے گاؤں سے حاصل کی، 1974 میں دینی تعلیم کے حصول کے لیے گھر چھوڑا اور جامعہ مسجد عیدگاہ جہلم میں داخلہ لیا۔ وہاں حافظ غلام یاسین آپ کے استاد گرامی تھے۔ 1978 میں قرآن مجید حفظ کر لیا۔ حفظ و تجوید کے بعد درس نظامی پڑھنے کے لیے جامعہ مسجد وزیر خان لاہور میں قاری منظور حسین کے پاس آ گئے۔ انہوں نے آپ کو جامعہ نظامیہ لاہور میں داخل کرا دیا۔ وہاں آپ نے درج ذیل اساتذہ سے تعلیم حاصل کی، مفتی محمد عبد القیوم ہزاروی ترمزی شریف، مفتی محمد عبد اللطیف نقشبندی، مسلم شریف، ابو داؤد شریف، علامہ محمد رشید نقشبندی، کنز الدقائق قصیدہ وردہ شریف، علامہ عبد الحکیم شرف قادری بخاری شریف، علامہ حافظ عبد الستار سعیدی، علامہ محمد صدیق ہزاروی۔ 1988 میں دورہ حدیث مکمل ہوا اور دستار فضیلت عطا کی گئی۔ مولانا خادم حسین نے پہلی ملازمت 1993 میں محکمہ اوقاف پنجاب میں کی۔ اس سلسلے میں آپ داتا دربار لاہور کے نزدیک واقعہ پیر مکی مسجد میں خطیب تھے، پھر یتیم خانہ لاہور روڈ کے قریب واقعہ مسجد رحمت للعالمین میں خطیب رہے، جہاں سے 15,000 ماہانہ مشاعرہ ملتا تھا۔ 1990 میں جامعہ نظامیہ میں علم صرف کا درس دینا شروع کیا۔ 1993 میں محکمہ اوقاف لاہور کی طرف سے دربار سائی کاماں والے گجرات میں خطابت و امامت کے لیے آپ کا تقرر ہوا۔ بعد ازاں دربار حضرت شاہ ابو المعالی کی مسجد میں تبادلہ ہوا۔ وہاں حکومتی پالیسیوں پر تنقید کی وجہ سے 4 ماہ کے لیے معطل کر دیے گئے۔ اس کے بعد بحال ہو کر پیر مکی صاحب لاہور کی مسجد میں فرائض انجام دینے لگے، لیکن حکومتی پالیسیاں حسب معمول ان کا ہدف تھیں۔ خاص طور پر ممتاز قادری کے حوالے سے ان کے موقف حکومت کے برعکس تھا، جس کے اظہار وہ سرکاری پلیٹ فارم پر کرتے تھے۔ نتیجے کے طور پر ملازمت کا یہ سلسلہ زیادہ دیر قائم نہ رہ سکا اور محکمہ اوقاف نے انہیں ملازمت سے فارغ کر دیا۔ ممتاز قادری رہائی تحریک کے محرک اور سرپرست اعلیٰ رہے، تحریک فدایان ختم نبوت کے امیر رہے۔ ان کا سیاست میں آنے کا سبب ممتاز قادری کی سزائے موت ہے۔ ممتاز قادری کی سزا کے بعد تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سرپرست اعلیٰ رہے۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ ان پر 2016 میں توہین مذہب کے قانون کے حق میں ریلی نکالنے پر لاٹھی چارج کیا گیا اور انہیں گرفتار کر کے جیل بھیج دیا گیا تھا۔ 2017 میں NA 120 لاہور کے ضمنی انتخاب میں پہلی بار سیاسی منظر نامے پر نمودار ہوئے اور 7,000 ووٹ حاصل کر کے سب کو حیرت میں ڈال دیا۔ NA 4 پشاور کے ضمنی الیکشن میں تقریباً 10,000 ووٹ حاصل کیے۔ لودرا کے الیکشن میں بھی ان کی تنظیم کو 11,000 کے قریب ووٹ پڑے۔ 2017 میں نواز شریف حکومت نے ایک بار پارلیمانی بل میں حکومت کی طرف سے قانون ختم نبوت کی ایک شک میں الفاظ بدل دیے، جس پر ہر طرف سے صدائے احتجاج بلند ہوئی۔ خادم حسین رضوی نے بیانات کی بجائے عملی قدم اٹھایا اور نومبر 2017 میں فیض آباد انٹرچینج پر کئی دن تک دھرنا دیا، جس کی وجہ سے وزیر قانون زاہد حامد کو استعفیٰ دینا پڑا۔ 2018 میں جب ہالینڈ نے نبی کریم نور مجسم سرور کونین محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے خاکوں کی نمائش کی گستاہی کی، تو آپ نے دوبارہ لاہور تا اسلام آباد مارچ کیا اور دھرنا دیا۔
لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله روحانی طور پر مولانا خادم حسین رضوی سلسلہ نقشبندیہ میں خواجہ محمد عبد الواحد المعروف حاجی پیر صاحب کالا دیو جہلم سے مرید تھے روحانی طور پر مولانا خادم حسین رضوی سلسلہ نقشبندیہ میں خواجہ محمد عبد الواحد المعروف حاجی پیر صاحب کالا دیو جہلم سے مرید تھے خادم حسین رضوی دو عشروں سے جامعہ نظامیہ رضویہ میں تدریس کر رہے تھے اس کے علاوہ فدایان ختم نبوت پاکستان اور مجلس علماء نظامیہ کے مرکزی امیر رہے دارالعلوم انجمن نعمانیہ سمیت کئی مدارس تنظیمات اور اداروں کے سرپرست و نگران رہے نومبر 2020 ایک بار پھر فرانس کے گستاخوں نے گستاخان خاک کے شائع کی مولانا خادم حسین رضوی برداشت نہ کر سکے آپ نے کارکنان کو حکم دیا ایک بار پھر وہی قافلہ فیض آباد کی طرف چل پڑا مولانا خادم حسین رضوی شدید بیمار تھے آپ نے اپنی بیماری کی پرواہ کیے بغیر دھرنا جاری رکھا پھر ایک رات ایسی آئی 19 نومبر 2020 بروز جمعرات بوجہ علالت بعمر 54 سال مولانا خادم حسین رضوی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے 21 نومبر 2020 بروز ہفتہ مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں آپ کی نماز جنازہ عطا کی گئی وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار چلا گیا اب رہیں چین سے بے درد زمانے والے سو گئے خواب سے لوگوں کو جگانے والے دیکھنے کو تو ہزاروں مگر کتنے ہیں ظلم کے آگے کبھی سر نہ جھکانے والے مجھ پہ تحقیق میرے بعد کرے گی دنیا مجھے سمجھیں گے میرے بعد زمانے والے عزت سے نہ مر جائیں کیوں نام محمد پر یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے دنیا سے تو جانا ہے دنیا سے تو جانا ہے